हैप्पी मदर्स डे। आज मैं आपसे शेयर करूंगी जो मेरे अराउंड मदर्स रही हैं, लेजेंडरी मदर्स, मेरी अम्मी, मेरी सास, मेरी दादी, मेरी नानी, उन सब की मैं आपसे प्यारी प्यारी सी बातें शेयर करूंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मोहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अस्सलाम वालेकुम माय किचन क्वींस, कैसे हैं आप सब? आप सबको मेरी तरफ से हैप्पी मदर्स डे। और अल्लाह ताला आपको अपने बच्चों के लिए हमेशा सेहतमंद रखे, लंबी ज़िंदगी से तो खुशियाँ दे, ताकि आप अपने बच्चों की सब खुशियाँ अच्छे से देख सकें। आमीन सुम आमीन। अच्छा, तो मैंने वीडियो आज सिर्फ काम पे बेस्ड बनाई है, क्योंकि मैंने आपसे बातें करनी है, तो यही तो हमारा डेली की रूटीन है। नथिंग स्पेशल, नथिंग फैंसी, तो बस ये घर के काम। अच्छा, सबसे पहले मैं बात करूंगी अपनी दादी जान की। पता नहीं हम उन्हें दादो बोलते, दादी बोलते, या दादी अम्मा बोलते, क्या बोलते, क्योंकि अम्मी की शादी से पहले भी वो वफात पा गई थी। अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए। लेकिन अम्मी ने उनकी एक बहुत प्यारी बात बताई। अब्बू तो बहुत बातें उनकी बताते हैं, पर अम्मी हमेशा इस चीज़ का जिक्र करती हैं कि अम्मी का रिश्ता अब्बू से कैसे हुआ था। कि जो हमारी दादो थी, वो अम्मी लोगों की तरफ आई थी। उन्हें कहीं से पता चला होगा कि यहाँ पे लड़कियां हैं, मैरिजेबल एज की हैं, तो वो आई थी। और उस वक्त हमारी नानो जो है ना, वो घर पे नहीं थी। तो अम्मी और अम्मी की जो जो मेरी खाला है, बड़ी बहन, वो घर पे थी। तो दादू जो है वो घर के अंदर आई, और उन्होंने कहा मैं बहुत थकी हूँ, आपकी अम्मी से मिलने आई हूँ, मैं बहुत थकी हुई हूँ। तो वो बैठ गई, और अम्मी ने उनको दबाना शुरू कर दिया, और मेरी खाला ने भी। लेकिन उनको अम्मी बहुत पसंद आई। अम्मी बहुत आगे पीछे फिर रही थी उनके और बहुत खिदमत कर रही थी। अच्छा, मेरे अंदर भी यही आदत है, कोई बुजुर्ग मुझे नज़र आने की देर है, मैं उनकी खिदमतें करने आगे पीछे फिरने लग जाती हूँ। अच्छा, तो दादी जान को, या दादू क्या बोलूँ, उनको ना वो इतनी बात पसंद आई, और उनको मेरी अम्मी इतनी पसंद आई कि उन्होंने जो है ना वो पसंद कर लिया अम्मी को। और फिर नानू से बात की, और मैचेस आर मेड इन हेवन। पहले से रिश्ते तय होते हैं, देखें लेकिन ज़रिए कैसे कैसे बनते हैं। तो अम्मी और अब्बू की जब शादी हुई, तो शादी से पहले ही हमारी दादी जान जो है वो वफात पा चुकी थी। अच्छा, अब आते हैं मेरी नानू की तरफ। सारा बचपन नानू के साथ गुजरा। मैं छोटी सी होती थी, हम उस वक्त लाहौर में थे। तो फिर ऐसे समझ लें कि मैं जब सिक्स्थ में थी ना, हाँ सिक्स्थ में थी, तो हम सऊदी अरब आए थे। उससे पहले हम लाहौर में रहते थे, और नानू गुजरात में रहती थी। तो मैं नानू के पास छुट्टियों में रहने ज़रूर आती थी। मैं नानू की बहुत लाडली होती थी, और नाना अबू की भी अल्लाह ताला दोनों को जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए। और मैं कहती थी मैं बड़ा होकर पायलट बनूंगा, और मैं आपका ये घर गिरा के नया घर बना के दूंगा। तो वो तो मौका ही नहीं आया। चलें, कोई बात नहीं। अल्लाह ताला उन दोनों को जन्नत में बहुत ही बड़ा पैलेस अता फरमाए इंशाल्लाह, आमीन सुम आमीन। तो खैर, नानू के घर जाके मैंने रहना। गर्मियाँ होती थी, नानू मुझे पाँवों पे मेहंदी लगा देती थी, कहती थी यहाँ से उठना नहीं है, मेहंदी से ठंडक पड़ती है, अभी उठना नहीं, थोड़ी सी लगी रहने दो। और मैं छोटे छोटे पाँवों के साथ टिपी टिपी करती भाग जाती थी। और मामू और मैं जो है ना एक दूसरे के साथ सिरिंज से खेला करते थे। मामू का और मेरा जो है वो 9 साल का फ़र्क है। तो सिरिंज से पानी फेंक फेंक के खेला करते थे। ये था मेरा बचपन। और एक बार जो है वो मेरा और मेरी बड़ी बहन का, हम दोनों नानू के पास गए हुए थे, गला बहुत ख़राब था। तो नानू ने ना जो होता है ना तवा, उसकी उल्टी राख नानू ने निकाल के, उसके अंदर कोई पता नहीं फटकड़ी या क्या चीज़, कुछ खट्टा डाल के नानू ने तो हमारे गले में लगाया था। और हमारे गले थोड़े थोड़े ठीक हो गए थे, फ़ौरन फ़ौरन से ही ना। तो बहरहाल इस तरह की प्यारी प्यारी सी यादें। लेकिन देखने से यही लगता है, सोचने से, कि हमने तो बचपन में देखा, दादों को देखा ही नहीं। लेकिन जितना हम लुक बैक करते हैं, बस काम ही थे उनकी ज़िंदगी में, और क्या था, बस काम, खिदमतें खिदमतें, पहले शादी से पहले बच्चों के लिए, और फिर उसके बाद बच्चों के भी बच्चों के लिए। हम छोटे थे ना, तो हम नानू के घर बड़े शौक से जाते थे। इसलिए कि नानू ने ना बंटे संभाल के रखे होते थे, जो मार्बल्स, जिनको बड़े हो गए हैं तो कहीं कहीं से मिलते हैं, तो मार्बल्स बोला जाता है उनको। बंटों से खेलते थे नानू के घर के साथ वाले बच्चे। तो वो सारे बंटे नानू के घर आके गिरते थे, और वो लेने भी नहीं आते थे। तो नानू वो कलेक्ट करती रहती थी कि ये लोग आएंगी तो बंटे से खेलेंगी। और हम लोग इतने शौक से आते थे कि नानू कौन कौन से डिज़ाइन का बंटा मिला आपको। बहुत ही प्यारी यादें। फिर वो जो छोटी छोटी हमारे बचपन में, जो आप मेरी एज की हैं, आपको पता होगा, वो छोटी छोटी 4 च्युइंगम्स का सेट मिलता था। तो वो च्युइंगम्स का सेट नानू ने लेके रखा होता था। और फिर एक रेड कलर की भी एक ऑरेंज कलर का डब्बा होता था, उसमें ऑरेंज कलर की, सॉरी रेड नहीं, ऑरेंज कलर की ना, वो एक टॉफ़ी सी होती थी, 4 छोटी छोटी गोल सी, वो भी नानू ने हमारे लिए रखी होती थी। हम लोग वो खाया करते थे। नाना अबू हमें साइकिल पे बिठा के ले जाया करते थे बाहर से, दही बड़े समोसे खिलाने के लिए। बहुत ही प्यारा टाइम था बचपन का। लेकिन नानो नानाबू के साथ थोड़ा सा गुजरा, क्योंकि हम चले गए सऊदी अरब। फिर उसके बाद यही होता था, जब पाकिस्तान आए थोड़ा सा टाइम गुजार लें, फिर बाकी सारा टाइम सऊदी अरब में। जिस तरह मेरे बच्चों का है, सारा साल यहाँ पे जाके थोड़ा सा टाइम जो है वो पाकिस्तान में, बाकी सारा का सारा यहाँ पे। तो हमारा भी ऐसा ही गुजरा बचपन। एनीवेज,
لیکن ہمارے بچپن میں کیا تھا نا کہ یہ سوشل میڈیا بھی نہیں تھا، تو اس میں پھر یہی ہے کہ فونز پہ اتنے بل لگنے ہیں اور ایک دوسرے کو فون کرنا ہے، تھوڑا سا فون کرنا اور ختم کر دینا ہے، کیونکہ انٹرنیشنل کال پڑتی ہوتی تھی. اب تو انٹرنیشنل بھی فری منٹس ہوتے ہیں، سارا یہ باٹم واٹس ایپ اور یہ اور وہ سارا سسٹم فری ہے. تو اب تو ڈسٹینسز جو ہے وہ ختم ہو کے رہ گئے ہیں. تو اب اس وجہ سے اور زیادہ یہ ہے کہ ٹینشن نہیں ہوتی کہ ملے نہیں ملے نہیں. تو اب آتے ہیں میری مدر ان لا کی طرف، جن کو ہم بولتے ہیں ممی، کیونکہ وہ شہزاد کی ممی ہیں اور ڈیڈی ہیں، تو اس لیے میں ممی اور ڈیڈی بولتی ہوں. تو ممی کے ساتھ جو ہے نا ریلیشن شپ تو بہت کیوٹ ہے، لیکن انفارچونیٹلی زیادہ تر ہمارا ٹیلی فونک ہے. کیونکہ پہلے ہم شادی کے بعد شہزاد کی تو جاب پاکستان میں تھی اور ڈیڈی کی جاب دبئی میں تھی، تو وہ یہی تھا پاکستان آتے تھے، ہماری ملاقات ہوتی تھی. ان کی عادت تھی ویسے بھی نا ایوری 4-6 منتھس چکر لگا لیتے ہوتے تھے، تو ملاقات ہوتی رہتی تھی. پھر ساتھ ہی شادی کے 1-1.5 سال میں شہزاد نے اپنی ٹرائی کی، یو اے میں تو نہیں ہو پائی لیکن سعودی عرب میں ہوگی. پھر ہم وہاں چلے گئے اور وہاں پہ ہمارا اتنا ڈاؤن فال آیا نا کہ ہم لوگوں سے پاکستان آنا جانا، اور پھر جس وقت مطلب یعنی یہ نہیں ہو پاتا تھا کہ ہم فوراً سے پاکستان جب چاہیں چلے جائیں جب چاہیں آ جائیں، تو اس طرح کی سچویشن تھی. تو یعنی سیزنل ملنا جلنا ہوا کرتا تھا. پھر اس کے بعد جب سچویشن بہتر ہو گئی، پھر شہزاد کی جو چھوٹی سسٹر فائزہ، اللہ تعالیٰ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اس کی میرے جتنی ایج تھی اور وہ بہت پہلے، ابھی ایسے سوچ رہے تھے ہم ہی 7-8 سال کا تھا تو وہ فوت ہو گئی تھی. اس کے بعد ممی ڈیڈی کا دل نہیں لگا. ہم تو سعودیہ میں تھے اور وہ تھے دبئی میں، تو وہ پاکستان تب کے موو ہی ہو گئے ہیں. تو خیر ہم تو بھی آئے ہیں. پھر اس کے بعد یو اے، تو اب یہ ہے کہ ہم جاتے ہیں جیسے امی ابو سے ملاقات ہوتی ہے ویسی ممی ڈیڈی سے. لیکن مزے کی بات یہ ہے ممی سے دوستی تو بہت ہے، پر سچ بتاؤں ممی سے زیادہ ڈیڈی سے ہے. ڈیڈی اور میں اتنا بولتے ہیں اتنا بولتے ہیں اتنا بولتے ہیں جس کی کوئی حد ہی نہیں ہے. تو مطلب یہ پیارے پیارے رشتے ہوتے ہیں، اور ڈسٹینٹ ریلیشن شپ کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ ویک ہوتا ہے. الحمدللہ اچھا ہے اور اسی طرح انشاءاللہ اچھا رہے. اب آتے ہیں میری امی کی طرف. امی کو بچپن سے ہم نے نا بہت مضبوط دیکھا ہے، چٹان کی طرح لٹرلی. کیونکہ ابو سعودی عرب ہوتے تھے جب ہم چھوٹے چھوٹے سے تھے نا، ابھی ہم نہیں سعودیہ گئے تھے، اور امی ہمیں لے کے رہتی تھی پاکستان میں اکیلی. تو کبھی ماموں جو ہیں وہ کام آ جاتے تھے، کبھی تایا ابو کام آ جاتے تھے، تو بس اسی طرح مل جل کے کام ہوتا رہتا تھا. ایوری 6 منتھس ابو پاکستان چکر لگا لیتے تھے. اور جب ہم چھوٹے تھے، اب آپ میری ایج کا اندازہ لگا لیں، چھوٹی تو میں بہت ہوں ویسے لیکن جب ہم چھوٹے تھے تو اس وقت یہ تھا کہ ہفتے میں ایک بار ابو کا فون آیا کرتا تھا، کیونکہ وہ پی ٹی سی ایل لینڈ لائن ہوا کرتے تھے پاکستان میں. تو ہم ویٹ کرتے ہوتے تھے کہ آج ابو کا فون آئے گا. تو اس وقت یہ موبائلز وغیرہ تو نہیں تھے. خیر تو اس کے بعد پھر بس امی کی جب بالکل بس ہو گئی تو پھر ابو نے ہمیں سعودیہ بلا لیا، کیونکہ بہت ہمت دکھائی تھی. لیکن اب جب بچیاں بڑی ہو رہی ہوں پھر کتنی دیر تک ہمت رہتی ہے. پھر ابو نے سعودی عرب بلا لیا. میں جب ایئر 6 میں تھی تب ہم سعودی عرب چلے گئے تھے، اور تب سے آنورڈز پھر ہم سعودی عرب میں ہی تھے. باقی کا ٹائم ادھر گزرا. اور امی کو ہمیشہ ہم نے کام کرتے دیکھا. اب کے یہ زمانے کہنے کو ہم کہتے ہیں مہنگائی بہت ہو گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. میرے ابو ماشاءاللہ سے انجینئر ہیں، اور اب وہاں پہ ہم رہتے تھے اور سیلری اچھی تھی، سیٹ اپ اچھا تھا، لیونگ اچھی تھی. پر یہ تھا کہ امی کو یہ ذہن میں نہیں آتا تھا کہ مجھے یہاں پہ ہاؤس ہیلپ رکھنی چاہیے. سارے گھر کے کام، 6 بچے، 1-1 2-2 سال کا فرق، 6 بچے، سارے گھر کے کام، کھانا بنانا اور اس طرح بھاگنا دوڑنا. اور یہ ہمارے بچپن میں تو یہ ہوتا تھا کہ جو فادرز تھے نا، ابو جس طرح تھے نا، ابو آتے تھے تو بھاگ کے امی نے کہنا ابو کو پانی دو، ابو کے شوز واپس رکھو، ابو کو چپل لا کے دو، جلدی جلدی امی نے کھانا ریڈی کیا ہونا، روٹیاں امی نے گرم گرم پکانی ہے، ابو کو سرو کرنی ہے. تو مطلب یہی ہم نے اسی طرح کرتے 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 دیکھا. پر سچ بتاؤں امی کی قدر تب آئی تھی جب میں خود ماں بنی تھی. جب بچوں کی شادیاں ہو جائیں نا تو ماؤں کے آرام کرنے کا ٹائم آ جانا چاہیے. لیکن کیا ہے کہ جیسے میری شادی ہوئی، تہامی ہوا، شہزاد سعودی عرب چلے گئے، اور وہاں پہ تو جناب فراڈ ہو گیا، اور ان کو کوئی ان کے پاس جاب نہیں تھی، دھکے کھا رہے تھے. تو میں امی ابو کے پاس ہوتی تھی، اور تہامی کو تو پالا ہی امی نے اور ابو نے ہے، اور دن رات امی کے پاس ہی ہوتا تھا. کھانا بھی امی کے پاس ہے، ڈائپر بھی امی سے چینج کرانا ہے، اور میرے سے منہ بنا کے امی کے پاس بیٹھے رہنا ہے، امی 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 کرتے رہنا ہے. تو مجھے مشاری کو میں دیکھتی ہوں نا تو مجھے ترس بھی بہت آتا ہے. زندگی میں لائف سیٹ بھی ہو جائے تو اس کا کیا مطلب ہے رشتوں سے دوریاں کیونکہ اپنی زندگی میں جابز ہیں، سارا ورک ہے، تو جی ریگولرلی جا نہیں سکتے. پہلے شہزاد کی جو ہے وہاں پہ جاب نہیں ہوتی تھی، تو میں اس لیے جا کے پاکستان امی ابو کے پاس رہتی تھی کہ تاکہ مجھے شہزاد افورڈ نہیں کر سکتے تھے، تو تاکہ میں ادھر رہوں، کمفرٹیبل بھی رہوں، اور جو ہے نا تاکہ شہزاد بھی سکون میں رہیں.
تو تہامی کا بہت پیارا بچپن گزرا امی ابو کے ساتھ، لیکن مشاری کا اس طرح نہیں گزرا. مشاری جو ہے وہ میکینیکل دنیا کا بچہ ہے، اور میکینیکل دنیا میں ہی رہ رہا ہے کہ جس میں جو ہے نا رشتوں سے آگے پیسے کمانا، رشتوں سے آگے جو ہے نا وہ زندگی چلانا ہو چکا ہوا ہے. تو چلیں اس دکھی بات کے ساتھ ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، اور آپ سب کو میری طرف سے ہیپی مدرس ڈے. اور جتنی مدرس دیکھ رہی ہیں اور جتنی نہیں بھی دیکھ رہی، سب کو میری طرف سے ہیپی مدرس ڈے. اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت خوش رکھے، آباد رکھے، اور انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں. پلیز لائک شیئر سبسکرائب کر لیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.